دیدار وے بابا مرشد دا دیدار وے بابا مرشد دا دیدار کیا مرتبہ ہوا تیرا تو خدا کا خدا ہوا تیرا کیا مرتبہ ہوا تیرا تو خدا کا خدا ہوا چھوڑ کر کیا بچے بیمار غم قربِ مسیحا پر کروں میں لاکھ عمروں. السلام علیکم. آج ہم آپ کو حضرت سید ہاشم شاہ غازی بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ کے بارے میں بتائیں گے اور انشاءاللہ آپ سب زیارت بھی کریں گے. کراچی باغ کرنگی انڈسٹریل ایریا سے آتے ہوئے کراچی کرنگی باغ کرنگی میں مزار واقع ہے اور یہ درگاہ ہے. درگاہ کے باہر یہ دیکھیں اللہ لکھا ہوا ہے. لیٹا ہوا درخت ہے اور اس میں اللہ لکھا ہوا ہے. غور سے پڑھا جائے تو ماشاء اللہ بھی لکھا ہوا ہے. یہ خوبصورت مزار اور آج سے تقریباً 800 سال پرانی یہ درگاہ ہے حضرت سید ہاشم شاہ غازی بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ. یہاں لوگ دور دور سے آتے ہیں. بالکل روڈ کے سامنے ہی یہ مزار واقع ہے اور بہت ہی خوبصورت جگہ ہے. پرندے یہاں پر چہچہاتے ہیں, یہاں پر بیمار آتے ہیں. جن کو خارش کی بیماری ہوتی ہے وہ یہاں کا جو یہاں جو چراغ جلتے ہیں اس کا تیل لگاتے ہیں اور شفا یاب ہوتے ہیں اللہ کے حکم سے, اللہ کے فضل و کرم سے. اور جو بھی بیماری ہوتی ہے وہ نمک استعمال کرتے ہیں. یہ سامنے روڈ ہے, دیکھیں یہاں سے گاڑیاں گزر رہی ہیں باغ کرنگی, اور یہ کھیتوں کا بھی علاقہ ہے, ارد گرد کھیت ہیں. حضرت سید ہاشم شاہ غازی بخاری رحمۃ اللہ علیہ شجرا نصب سے یہ حسنی حسینی ہیں اور ان کا شجرا مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالی عنہ سے جا کر ملتا ہے. یہ اس وقت کی درگاہ ہے, اس وقت کی درگاہ ہے جب یہ علاقہ آباد بھی نہیں تھا. باغ کرنگی آج سے 800 سال پہلے کی یہ درگاہ ہے, اتنی پرانی. حضرت سید ہاشم شاہ غازی بخاری رحمۃ اللہ علیہ. خاص بات ایک یہ بھی ہے کہ ان کے درگاہ کے پاس جو درخت ہے وہ درخت لیٹا ہوا درخت ہے, بزرگوں کی کرامت ہے. اور اس درخت کا رخ بھی ہاشم شاہ غازی رحمۃ اللہ تعالی کے قدم مبارک کی طرف ہے اور اس میں صاف اللہ لکھا ہوا ہے. اللہ کی یہ شان ہے, بزرگوں کی کرامت ہے کہ ان عظیم ہستی ولی اللہ کے دربار پر اس درخت میں اللہ لکھا ہوا ہے. اور غور سے پڑھا جائے تو ماشاء اللہ بھی لکھا ہوا ہے. حضرت سید ہاشم شاہ غازی بخاری رحمۃ اللہ علیہ, اور یہ ان کے خلیفہوں کی بیٹھنے کی جگہ ہے اور بہت ہی خوبصورت درگاہ بنائی ہوئی ہے ماشاء اللہ حضرت سید ہاشم شاہ غازی بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی. بہت ہی بڑے بزرگ ہیں, بیمار لوگ یہاں آتے ہیں اللہ کے حکم سے شفا یاب ہو کے جاتے ہیں. جنہیں جلد کی بیماری ہو یا جادو اثرات وغیرہ ہوں یا جو بھی بیماری ہو وہ یہاں پر آ کر نمک لگاتے ہیں, نمک کھاتے ہیں, تیل لگاتے ہیں اور تیل لے کر بھی جاتے ہیں چراغوں کا. یہ ہاشم شاہ بابا کا روزہ مبارک. سبحان اللہ, کیا شان ہے ولیوں کی. لوگوں کی تقدیریں انہی سے بنتی ہے. یہ ہیں لوگوں کے لیے آنسو بہانے کے لیے, رات دن روتے ہیں زمانے کے لیے.
بگڑیاں ان کی بنانے کے لیے، بے خبر کو کیا خبر گرنے لگا، با خبر ہیں یہ اٹھانے کے لیے۔ حضرت سید ہاشم شاہ غازی بخاری رحمۃ اللہ علیہ۔ شجرہ نسب سے سید حسنی حسینی مولا علی مشکل کشا سے جا کر ان کا سلسلہ نسب لگتا ہے۔ سبحان اللہ، بہت ہی خوبصورت مزار ہے۔ روزہ مبارک، اور یہاں کے خلیفہ بھی، یہاں کے خلیفاؤں نے بھی یہاں پر جو ہے وہ بہت ہی اچھا کام کیا ہے، خوبصورت مزار درگاہ بنائی ہے۔ یہ دیکھیے، یہ وہ درخت ہے جس پہ صاف اللہ لکھا ہوا ہے، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، اللہ صاف نظر آ رہا ہے۔ بالکل مزار کے پاس یہ درخت ہے لیٹا ہوا، اور ماشاء اللہ غور سے پڑھا جائے تو ماشاء اللہ بھی لکھا ہوا ہے، اور یہ اللہ کے لفظ تو بالکل صاف کلیئر نظر آ رہے ہیں۔ ایسی شان ہے حضرت سید ہاشم شاہ غازی بخاری حسنی حسینی رحمۃ اللہ تعالیٰ۔ کرنگی انڈسٹریل ایریا، سنگر چرنگی سے اندر باغ کرنگی کی طرف آتے ہوئے یہ مزار واقع ہے، شاہ فیصل کالونی جاتے ہوئے حضرت سید ہاشم شاہ غازی رحمۃ اللہ علیہ۔ کیا کرامت ہے ان کی، کیا اللہ کی شان ہے کہ درخت میں اللہ لکھا ہوا ہے۔ دعاؤں کا طلبگار سمیع اللہ عطاری قادری۔ ہاشم شاہ غازی ہیں بخاری، تو یہ مکہ، مکہ سے مدینہ، مدینہ سے ہوتے ہوئے بخارا، بخارا سے یہاں آ گئے ہیں، تو انہوں نے آ کے یہاں دین پھیلایا۔ اس ٹائم پہ جو ہے نا یہاں جنگل تھا، تو آپ نے یہاں کے مسکن کر لیا، تو جب سے آپ یہاں ہیں، جو ہمارے آبا و اجداد بولتے ہیں، تو تقریباً نہیں تو 800 سال ہوگا، تو آپ کو یہ درخت سے معلوم ہوگا کہ پرانی درخت ہے، اور درخت میں اللہ بھی بنا ہوا ہے۔ جی جی، یہ اللہ کا نام ہے، اللہ بنا ہوا ہے، یہ اللہ بنا ہوا ہے۔ ماشاء اللہ، اگر دیکھا جائے تو پڑھا جائے ماشاء اللہ بھی لکھا ہوا ہے، ماشاء اللہ بھی لکھا ہوا ہے۔ تو سیدنا ہاشم شاہ کا شجرہ مبارک ہے، ہمارے پاس لکھا ہوا ہے، تو ابھی تو لڑکا آیا نہیں، تو میں دکھاتا تھا آپ پورا شجرہ مبارک بھی نائٹ پہ دے دیتے تھے۔ حسنی حسینی، حسنی حسینی سید بخاری، بالکل آخر میں جو ہے نا حضرت علی تک جاتا ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، حسین بن علی تک آتا ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور کوئی کرامت بھی بتائیے۔ کرامت اس کے دیکھو، آپ اگر اس کے پانی کو آپ لیں گے، یہ بھی شفا ہے۔ ہاں، تیل اگر کسی کو کارش ہو یا پالش ہو، آپ اللہ کے نام لے کے درود شریف پڑھ کے بابا کی توسط سے انشاءاللہ پالش والا بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ باقی بابا کے نمک بھی آپ چکھ لو، وہ بھی آپ کے لیے شفا ہے، انشاءاللہ اللہ آپ کو شفا دیتا رہے گا۔ بابا کی کرامت بہت سے ہیں۔ بابا یہاں رات کو، ہمارے جو آبا اجداد تھے، یہاں سب بغیچے تھے ہمارے بلوچوں کا، تو بابا یہاں سے گزر کے یہاں آتے تھے، ان کا یہ چلہ مبارک تھا، یہاں چلہ کرتے تھے۔ ہاں، لگا دو نعرہ، لگا دو بھائی، ہاشم شاہ بابا مست ہے، ہر دم مست ہے، سبحان اللہ، ہاں دیکھے، یہ دیکھے ماشاء اللہ بھی لکھا ہوا ہے، اور اللہ کا، اور اللہ کا نام بھی صاف نظر آ رہا ہے۔ یہ پرانے دور کا، پرانے دور کا ایک درخت ہے جو زمین میں لیٹا ہوا ہے، اور ماشاء اللہ بھی پڑھنے میں آ رہا ہے، اور اللہ تو صاف آ رہا ہے، اللہ، سبحان اللہ۔ یہ بابا کی شان ہے، اور بابا خدمت گزار ہیں یہاں کے، بابا کے خلیفہ ہیں، خلیفہ ہیں، بابا کے خلیفہ ہیں، سبحان اللہ۔ لیے بھی آپ لوگ دعا کیا کرو، ہم بھی آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے، بابا کے توسط سے آپ بھی انشاءاللہ بولو گلزار رہو گے، آباد رہو گے، ادھر پیر رہے گا ادھر خیر ہی خیر رہو گے۔ آمین آمین آمین، ولیوں کی شان ہے، ولی کی شان ہے۔